قاسم ہے یاسم قاسم سر اور قاسم ہے یہ بھی ہے ہونے کے وہ نشان کھلے ہاں میرے ہونے کے وہ نشان کھلے آگ کے معنی تو دھواں کھلے آگ کے معنی تو دھواں کھلے کیا اچھا ہے واہ دائرہ وار میں بے حرکت ہیں کوئی تاروں کی رسیاں کھولے دائرہ وار میں بے حرکت ہیں کوئی تاروں کی رسیاں کھولے میں نے کس کس جگہ تمہیں دیکھا میں نے کس کس جگہ تمہیں دیکھا میں نے بازو کہاں کہاں کھول دی چل پڑے ہو تو ذرا دھیان رہے ہم سفر ہو چل پڑے ہو تو ذرا دھیان رہے ہم سفر ہو واپسی کا سفر آسان رہے ہم سفر ہو واپسی کا سفر آسان رہے ہم سفر ہو ہاتھ میں ہاتھ لیے ہم نے سفر کرنا ہے ہاتھ میں ہاتھ لیے ہم نے سفر کرنا ہے اور بچھڑنے کا بھی امکان رہے ہم سفر ہو اور بچھڑنے کا بھی امکان رہے ہم سفر ہو آؤ کچھ دیر تو سستائیں گھنی چھاؤں میں آؤ کچھ دیر تو سستائیں گھنی چھاؤں میں ان درختوں کا بھی کچھ مان رہے ہم سفر کچھ دیر تو سستائیں گھنی چھاؤں میں ان درختوں کا بھی کچھ مان رہے ہم سفر پاؤں ہوتے ہیں تو شل ہونے دو ان درختوں پر پاؤں ہوتے ہیں تو شل ہونے دو ان رستوں پر آنکھ رہتی ہے تو حیران رہے ہم سفر ہو آنکھ رہتی ہے تو حیران رہے ہم سفر ہو ہم کہیں اور نکل آئے ہیں چلتے چلتے ہم کہیں اور نکل آئے ہیں چلتے چلتے دور سرسوں بھرے میدان رہے ہم سفر نکل آئے ہیں دور سرسوں بھرے میدان رہے ہم سفر ایک تالاب ہے جو کائی سے بھر جائے گا ایک تالاب ہے جو کائی سے بھر جائے گا میرا کمرہ میری تنہائی سے بھر جائے گا میرا کمرہ میری تنہائی سے بھر جائے گا دور تک پھیلا ہوا دل کا یہ خالی منظر دور تک پھیلا ہوا دل کا یہ خالی منظر دیکھتے رہیے کہ بینائی سے بھر جائے گا دیکھتے رہیے کہ بینائی سے بھر جائے گا پیڑ کی کھردری تہ بیل سے چھپ جائے گی پیڑ کی کھردری تہ بیل سے چھپ جائے گی زخم ہے اور مسیحائی سے بھر جائے گا پیڑ کی کھردری تہ بیل سے چھپ جائے گی قاسم کیا اچھا شعر زخم ہے اور مسیحائی سے بھر جائے گا جیسے میں اترا ہوں دریاؤں کی گہرائی میں جیسے میں اترا ہوں دریاؤں کی گہرائی میں مجھ میں پانی اسی گہرائی سے بھر جائے گا مجھ میں پانی اسی گہرائی سے بھر جائے گا اجنبیت کا خلا ہے جو ہمارے مابین اجنبیت کا خلا ہے جو ہمارے مابین ایک دن رنگ شناسائی سے بھر جائے گا بہت خوب اجنبیت کا خلا ہے جو ہمارے مابین ایک دن بھائی بہت ایک دن رنگ شناسائی سے بھر جائے گا بہت اچھا بہت اچھا